प्राइड एंड प्रेजुडाइज का ये हमारा पहला लेक्चर है। इसमें हम समरी देखेंगे इस नॉवल की। ये जेन ऑस्टिन का एक नॉवल है और एमए इंग्लिश के सिलेबस में है, ये पार्ट 1 में। चूंकि जेन ऑस्टिन के सभी नॉवलों का मौजू शादी है, लिहाजा जेरे नज़र नॉवल का मौजू भी शादी और प्यार मोहब्बत ही है। मिस्टर और मिसेस बेनेट की 5 गैर शादीशुदा जवान बेटियां हैं, जिनके नाम जेन, एलिजाबेथ, मैरी, किटी और लीडिया हैं। ये लोग लॉन्गबोर्न में रहते हैं। हर माँ की तरह मिसेस बेनेट को दिन रात अपनी बेटियों की शादी की फिक्र सताती रहती है। चुनाचा जब उसे ये खबर मिलती है कि एक गैर शादीशुदा और माकूल आमदन वाला नौजवान मिस्टर बिंगले इनके हमसाये में आकर आबाद हुआ है, वो खुशी से दीवानी हो जाती है और फौरन अपनी किसी एक बेटी की इससे शादी के ख्वाब देखना शुरू कर देती है। मिस्टर बिंगले अपनी 2 बहनों मिस कैरोलिन बिंगले और मिसेस हर्स्ट और अपने एक दोस्त मिस्टर डॉर्सी के साथ वहां रहने के लिए आया है। ये सब लोग और बेनेट खानदान की लड़कियां एक डांस पार्टी पर इकट्ठे होते हैं। मिस्टर बिंगले के दोस्त मिस्टर डॉर्सी की शख्सियत से तमाम लड़कियां मुतासिर होती हैं, लेकिन वो एक मगरूर शख्स है और हर एक को अपने से कमतर समझता है। दूसरी तरफ मिस्टर बिंगले एक हंसमुख और मिलनसार शख्स है और तकरीबन सभी खवातीन के साथ डांस करता है। वो खास तौर पर जेन बेनेट की तरफ नजर इल्तिफात रखता है। जब मिस्टर बिंगले डॉर्सी की तवज्जो एलिजाबेथ की तरफ मबसूल करवाता है और इसे इसके साथ डांस करने की तजवीज़ देता है, तो मिस्टर डॉर्सी जवाब देता है कि वो इतनी खूबसूरत नहीं है कि मुझे मुतासिर कर सके। डॉर्सी और बिंगले के दरमियान होने वाली ये गुफ्तगू एलिजाबेथ भी सुन लेती है और यूं उसके दिल में डॉर्सी के खिलाफ तासुब पैदा हो जाता है। दूसरी तरफ मिसेस बेनेट अपनी इस इब्तदाई कामयाबी पर खासी मसरूर होती है। वो जेन और बिंगले के मिलने के ज़्यादा से ज़्यादा मौके पैदा करती है। जेन को मिस कैरोलिन बिंगले अपने यहाँ आने की दावत देती है। जेन वहाँ जाके बीमार हो जाती है और वापस नहीं आ सकती। चुनांचे एलिजाबेथ को उसकी जिम्मेदारी के लिए जाना पड़ता है। इस दौरान डार्सी का रवैया भी एलिजाबेथ के साथ कदरे बेहतर हो जाता है, लेकिन एलिजाबेथ इसको एक नाकाबिल एतबार और मगरूर शख्स समझती है। बिंगले की बहनों को डार्सी की एलिजाबेथ में बढ़ती हुई दिलचस्पी एक आंख नहीं भाती। वो एलिजाबेथ को इसकी नज़रों से गिराने की कोशिश करती रहती हैं। जब मिसेस बेनेट वहाँ आती हैं तो वो अपने रवैये से खासे खोखलेपन का मुजाहरा करती है और आमियाना सी गुफ्तगू करती है। चुनांचे बिंगले की बहनें इसका मजाक उड़ाती हैं। कुछ अरसे के बाद मिस्टर कॉलिंस, जो मिस्टर बेनेट का भतीजा है, वहाँ आता है। चूंकि मिस्टर बेनेट का कोई बेटा नहीं, इसलिए मिस्टर बेनेट की जायदाद का वारिस मिस्टर कॉलिंस को होना है। मिस्टर कॉलिंस पेशे के एतबार से एक पादरी है और एक अमीर खातून लेडी कैथरीन डी बोर्ड की सरपरस्ती में काम करता है, जो डॉर्सी की आंटी है। मिस्टर कॉलिंस हर वक्त लेडी कैथरीन के गुण गाता रहता है। इसकी गुफ्तगू से आमियाना बन चलता है। वो शादी का ख्वाहिशमंद है और चाहता है कि बेनेट खानदान की किसी लड़की से शादी करे। जब वो अपनी इस ख्वाहिश का इजहार मिसेस बेनेट से करता है तो मिसेस बेनेट इसे फौरन कहती है कि जेन की मंगनी मिस्टर बिंगले से हो चुकी है, लिहाजा वो एलिजाबेथ पर अपनी तवज्जो मरकूज करे। लेकिन एलिजाबेथ इसे पसंद नहीं करती और इसकी शादी की दावत को रद्द कर देती है। मिसेस बेनेट इस पर खासी ले देकर करती हैं, लेकिन एलिजाबेथ अपनी बात पर अड़ी रहती है, हत्ता कि मिस्टर बेनेट भी इसका साथ देते हैं। इसी दौरान एलिजाबेथ की मुलाकात एक फौजी अफसर मिस्टर विकम से हो जाती है। मिस्टर विकम इसे बताता है कि डॉर्सी अच्छा आदमी नहीं है, क्योंकि इसकी वजह से इसे विरासत में हिस्सा नहीं मिला। विकम की बातें डॉर्सी के बारे में एलिजाबेथ के तासुब में मजीद इजाफा कर देती हैं। इस दौरान पता चलता है कि बिंगले खानदान वापस लंदन चला गया है। इस खबर से जेन बहुत अफसरदा हो जाती है। एलिजाबेथ के इनकार के बाद मिस्टर कॉलिंस एलिजाबेथ की दोस्त शार्लोट लुकास के साथ शादी कर लेता है। शार्लोट लुकास का शादी के बारे में नजरिया ये है कि लड़कियों को शादी प्यार मोहब्बत के लिए नहीं, बल्कि मुआशी तहफ़्फ़ुज़ के लिए करनी चाहिए। शादी के बाद एलिजाबेथ की दोस्त शार्लोट लुकास इसे अपने यहाँ आने की दावत देती है। चूंकि मिस्टर कॉलिंस लेडी कैथरीन की स्टेट पर ही पादरी है, इसलिए वहाँ डार्सी भी अपनी आंटी से मिलने आता रहता है। यूँ एलिजाबेथ और डॉर्सी की मुलाकात होती है। डॉर्सी एलिजाबेथ की तरफ एक भरपूर कशिश महसूस कर रहा है, लेकिन एलिजाबेथ इसको कोई अहमियत नहीं देती। इस दौरान एलिजाबेथ को डॉर्सी के कज़न कर्नल फेड्स विलियम के जरिए पता चलता है कि जेन और बिंगले के दरमियान दूरियां पैदा करने वाला भी डॉर्सी ही था। डॉर्सी इसी दिन एलिजाबेथ को शादी की पेशकश करता है। एलिजाबेथ गुस्से से इसकी दावत को ये कहकर रद्द कर देती है कि वो दुनिया का आखिरी शख्स होगा जिससे वो शादी करने का सोचेगी। वो इसको जेन और बिंगले के मामले में भी कसूरवार ठहराती है। डॉर्सी इस बात का एतराफ़ करता है। अगले दिन डॉर्सी एलिजाबेथ को एक खत के जरिए तमाम तफसीलात से आगाह करता है और अपनी पोजीशन वाज़ेह करता है। वो इसे बताता है कि एलिजाबेथ की माँ और बहनों का रवैया गैर
نامناسب اور عامیانہ تھا۔ وہ اسے وکم کی اصلیت سے بھی آگاہ کرتا ہے کہ وہ شخص فراڈ ہے جو اس کی دولت ہتھیانا چاہتا تھا۔ اس نے اس کی بہن کو بھی ورگلانے کی کوشش کی تھی۔ اس تمام وضاحت کے بعد الزبتھ کا ڈارسی کے حوالے سے تعصب بتدریج ختم ہو جاتا ہے۔ اس کے کچھ دنوں بعد الزبتھ اپنے انکل اور آنٹی کے ساتھ ڈارسی کے اسٹیٹ پیمبرلے بھی چلی جاتی ہے۔ وہاں جا کے اسے معلوم ہوتا ہے کہ ڈارسی ایک رحم دل اور اچھا انسان ہے۔ ڈارسی انہیں گرم جوشی سے ملتا ہے۔ الزبتھ ڈارسی کی بہن جارجیانا سے بھی ملتی ہے، اس کی شخصیت سے متاثر ہوتی ہے۔ اس طرح الزبتھ کا تعصب اور ڈارسی کا تکبر ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور دونوں ایک دوسرے کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ اسی دوران الزبتھ کو جین کا خط ملتا ہے جس میں وہ اسے بتاتی ہے کہ ان کی بہن لیڈیا وکم کے ساتھ بھاگ گئی ہے۔ اس خبر سے الزبتھ پریشان ہو جاتی ہے کہ اب اس کی شادی ڈارسی سے کبھی نہیں ہو سکے گی۔ الزبتھ کا انکل مسٹر گارڈنر لیڈیا اور وکم کو تلاش کر لیتا ہے۔ وکم نے لیڈیا سے شادی کے لیے رقم کا مطالبہ کر دیا، لیکن ڈارسی یہاں ایک شریف انسان کا کردار ادا کرتا ہے اور وکم کو اس کے قرضے کی رقم ادا کرنے کی پیشکش کر کے لیڈیا سے شادی کرنے پر آمادہ کر لیتا ہے۔ البتہ الزبتھ کو تمام حقائق بعد میں لیڈیا اور مسٹر گارڈنر کے ذریعے پتہ چلتے ہیں کہ کس طرح ڈارسی نے قربانی دے کر بینٹ خاندان کو بدنامی سے بچا لیا۔ اس کے بعد بنگلے جین سے ملنے آتا ہے اور مسٹر بینٹ سے جین کا ہاتھ مانگ لیتا ہے۔ یوں بنگلے اور جین کی منگنی ہو جاتی ہے۔ پھر ایک دن لیڈی کیتھرین بینٹ کے گھر آتی ہیں اور الزبتھ پر زور دیتی ہیں کہ وہ ڈارسی سے شادی نہ کرے، کیونکہ وہ ڈارسی کی شادی اپنی بیٹی سے کرنا چاہتی ہے جو ہم پلہ خاندان ہے۔ لیکن الزبتھ اس کی بات ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔ اس پر وہ الزبتھ کو برا بھلا کہتی ہے۔ کچھ دنوں بعد ڈارسی الزبتھ کا رشتہ مسٹر بینٹ سے مانگ لیتا ہے۔ اس طرح کافی غلط فہمیوں سے گزرنے کے بعد ڈارسی اور الزبتھ کی شادی ہو جاتی ہے۔ ڈارسی، الزبتھ اور جین بنگلے کی شادی کامیاب شادی ہو سکتی ہے، جبکہ لیڈیا اور وکم کی شادی ایک بری شادی کی مثال ہے۔ ان تمام شادیوں کے تجزیے کے بعد یہ بات واضح ہوتی ہے کہ کامیاب شادی کے لیے محبت اور ایک دوسرے کو سمجھنا نہایت ضروری ہے۔ وہ شادی جو صرف معاشی ضروریات اور ظاہری خوبصورتی کو مد نظر رکھ کر کی جائے کامیاب نہیں ہو سکتی۔ اب ہم اسی ناول کے کچھ کرداروں کو دیکھ لیتے ہیں۔ الزبتھ بینٹ، پہلے تو یہ اس ناول کی ہیروئن ہے۔ وہ مسٹر اور مسز بینٹ کی 5 بیٹیوں میں سے دوسرے نمبر پر ہے۔ وہ پرکشش 20 برس کی لڑکی ہے اور خاصی ذہین اور عقل مند ہے، تاہم وہ شروع میں ڈارسی کے بارے میں غلط فہمی کا شکار ہو جاتی ہے۔ فٹز ولیم ڈارسی ناول کا ہیرو ہے۔ وہ ایک عقل مند اور دولت مند شخص ہے۔ وہ اگرچہ ایک مخلص اور مہربان شخص ہے، لیکن الزبتھ اس کے بارے میں غلط فہمی کا شکار ہو جاتی ہے کہ وہ مغرور ہے اور ڈارسی اسے اپنے رتبے سے کمتر سمجھتا ہے، تاہم دونوں آہستہ آہستہ ایک دوسرے کو سمجھنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ مسٹر بینٹ الزبتھ کا باپ اور بینٹ خاندان کا سربراہ ہے۔ وہ ہرٹفورڈ شائر اسٹیٹ کا مالک ہے، تاہم کوئی بیٹا نہ ہونے کی وجہ سے اس کی جائیداد اس کے قریب ترین عزیز مسٹر کالنز کو منتقل ہو جانی ہے۔ وہ اپنی دونوں بڑی بیٹیوں جین اور الزبتھ سے بہت محبت کرتا ہے اور ایک حاضر جواب شخص ہے۔ مسز بینٹ مسٹر بینٹ کی بیوی اور الزبتھ اور اس کی بہنوں کی ماں ہے۔ وہ ایک جھگڑالو اور عامیانہ گفتگو کرنے والی عورت ہے۔ اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش اپنی بیٹیوں کے امیر لڑکوں سے شادی کروانا ہے۔ جین بینٹ 5 بہنوں میں سب سے بڑی ہے۔ وہ 22 سال کی اور مسحور کن شخصیت کی مالک ہے۔ وہ ہر ایک کے ساتھ مخلصانہ رویہ رکھتی ہے۔ وہ بنگلے سے محبت کرتی ہے، لیکن جب اسے چارلز بنگلے بغیر کوئی وجہ بتائے اس سے قطع تعلقی کرتا ہے تو اسے بہت دکھ ہوتا ہے۔ لیڈیا بینٹ خاندان کی سب سے چھوٹی لڑکی ہے۔ جب ناول کے آغاز میں اس کی عمر 15 سال ہوتی ہے، وہ فوجی افسروں سے فلرٹ کرتی ہے اور آخر مسٹر وکم کے ساتھ بھاگ جاتی ہے، تاہم ڈارسی کی کوششوں سے وکم اس سے شادی کرنے کے لیے راضی ہو جاتا ہے۔ چارلز بنگلے ایک خوش مزاج امیر نوجوان ہے۔ ڈارسی کے برعکس وہ ملنسار ہے۔ وہ جین سے محبت کرتا ہے اور آخر اس سے شادی کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ ولیم کالنز، یہ مسٹر بینٹ کا بھتیجا ہے اور مسٹر بینٹ کی موت کے بعد اسے اس کی جائیداد کا وارث بننا ہے۔ وہ عامیانہ سے گفتگو کرتا ہے اور اپنی سرپرست لیڈی کیتھرین ڈی بورو سے بہت متاثر ہے اور ہر وقت اس کی خوشامد کرتا رہتا ہے۔ وہ اپنی سرپرست کے کہنے پر شادی کے لیے تیار ہو جاتا ہے اور اس سلسلے میں پہلے جین اور پھر الزبتھ کو شادی کی پیشکش کرتا ہے، تاہم دونوں طرف سے رد ہونے کے بعد الزبتھ کی دوست شارلٹ لوکاس سے شادی کر لیتا ہے۔ جارج وکم، یہ ایک خوبرو آرمی آفیسر ہے۔ اس کا باپ ڈارسی کی اسٹیٹ کا منتظم تھا۔ وہ ڈارسی کی بہن جارجیانا کو بھگا لے جانے کی کوشش کرتا ہے تاکہ اس کی جائیداد حاصل کر سکے، اس لیے ڈارسی اس سے نفرت کرتا ہے، تاہم اپنی ظاہری شخصیت کی وجہ سے وہ الزبتھ کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے اور پھر اس کی بہن لیڈیا کو بھگا لے جاتا ہے، تاہم ڈارسی اس کو کچھ رقم دے کر لیڈیا سے شادی کرنے پر راضی کر لیتا ہے۔ لیڈی کیتھرین ڈی بورو ڈارسی کی آنٹی اور طبقاتی نظام کو پسند کرتی ہے۔ وہ اپنی بیٹی کی شادی ڈارسی سے کرنا چاہتی ہے کیونکہ وہ اسے 2 ہم پلہ خاندانوں کا ملاپ سمجھتی ہے۔ وہ الزبتھ کو ڈارسی سے شادی کرنے سے بھی منع کرتی ہے، تاہم الزبتھ اس کی بات ماننے سے انکار کر دیتی ہے۔
سو یہاں پہ ہمارے جو ہے وہ سمری اردو یا ہندی میں اور ساتھ ہی کریکٹرز بھی ختم ہو جاتے ہیں.